नहमदुहु व नस्सली व नस्सली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिक नस्ताईन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबहू आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगे, सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आपकी तरफ बढ़ने वाला हर शर अल्लाह ताला खैर में बदल दे। अल्लाह ताला आप सबसे राज़ी हो जाए। अल्लाह ताला आप सबसे दिन और दुनिया के बेहतरीन काम ले। आमीन सुम्मा आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह हमने कल की आयात मुबारका में जो पढ़ा उसको मुख्तसर से एक नज़र डालते हैं, फिर इंशाल्लाह आज के लेसन की तरफ बढ़ते हैं। कल हमने आयत नंबर 215 में क्या पढ़ा था कि अल्लाह के रास्ते पे जो चीज़ खर्च करनी है और ऐसी चीज़ खर्च करनी है जो बेहतर है, नाक़िस चीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पसंद नहीं है। जब हम अपने लिए बेहतरीन चीज़ जो का इंतखाब करते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने भी अपने बंदों के लिए बेहतरीन चीज़ का इंतखाब करने का हुक्म दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि अपने भाई के लिए, मुसलमान भाई के लिए वही चीज़ पसंद करो जो अपने लिए पसंद है। और यहाँ पे हमें क्या पता चला कल की आयत मुबारक से कि जो माल खर्च करना है वो अपने माँ बाप से शुरू करो। अगर आपके माँ बाप हयात हैं तो उनसे शुरू करो और अपने माँ बाप पर दिल खोल के खर्च करो। वालदैन जो होते हैं उन्होंने अपनी सारी जिंदगी का सरमाया अपने औलाद पे लगाया होता है, अपनी खुशियां गमियां सब कुछ अपने औलाद के लिए कुर्बान की होती हैं, अपनी नींदें अपनी भूख तक कुर्बान की होती है। और अगर वालदैन पर इंसान को जूसी के साथ खर्च करता है तो यकीन करें वो दुनिया का सबसे बदतरीन इंसान है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शरीयत के मुताबिक हम वालदैन पर ज़कात या सदका नहीं खर्च कर सकते। वालदैन पे जैसे होता है ना एक फ्रेश चीज, ताज़ा खूबसूरत चीज, वालदैन के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसका हुक्म दिया, क्योंकि अल्लाह ताला ने अपने अहकामात, अपने हुक्म के बाद, अपनी अताअत के बाद, अपने नबी की अताअत के बाद सबसे पहली जो बात इंसान को समझाई वो ये है कि तुम अपने वालदैन की फर्मा बरदारी करो। जैसे कि हमने कल पढ़ा कि वालदैन जो होते हैं अल्लाह के बाद वालदैन ही होते हैं जो औलाद की परवरिश करते हैं, उसको खिलाते पिलाते पालते, उसका ध्यान रखते हैं, उसको हर किस्म की शर से बचाने की कोशिश करते हैं। और अगर आप इस जगह पे आगे हैं कि आप कमाने लग गई हैं या आप संभालने के लायक हो गई हैं, आप एज के इस हिस्से में हैं कि अब आप अपने आप को संभालने के साथ साथ अपनी फैमिली को भी संभाल सकती हैं, तो आप पे सबसे ज्यादा हक जो है आपके वालिदैन का है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वालिदैन के बेशुमार हुकूक बताए हैं। अपने बाद जहां भी जिक्र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वालिदैन का किया, अपने बाद फौरन ही वालिदैन के हुकूक का बताया। तो इससे हमें पता चलता है कि वालिदैन के हुकूक बेशुमार हैं और हम अपने वालिदैन के सारी जिंदगी खिदमत करें तो उनका जो है एक रात का जो होती है ना मेहनत, उनका हम अजर नहीं दे सकते। एक हदीस मुबारक मुझे याद आ रही है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए। हदीस मुबारक का मफहूम बयान करूंगी क्योंकि हदीस काफी तवील है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो फरमाने लगे सहाबी कि मैंने अपने वालिदा को 100 दफा अपने कंधों पे उठा के बैतुल्ला का तवाफ करवाया, क्या मैंने उनका हक अदा कर दिया? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी खूबसूरत बात आगे से कही कि वो सोने के पानी से लिखने के लायक है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये जो तुमने 100 दफा अपने कंधों पे उठा के तवाफ करवाया है, तुमने अपनी माँ की एक दर्द जैक जो होती है, पैदाइश के वक्त औरत को दर्द आती है, उसका भी तुमने बदल नहीं दिया, उसका भी तुमने फिदिया नहीं दिया।
تو آپ خود سوچیں کہ جو ماں ہوتی ہے وہ کس تکلیف سے اپنی اولاد کو پیدائش تک مراحل سے گزارتی ہے، اور اپنے آپ کو موت کے منہ میں لے جاتی ہے، پھر کہیں جا کے ایک بچے کو جنم دیتی ہے۔ اور ایسے میں اگر والدین آپ سے سختی کرتے ہیں، آپ سے ناراض ہوتے ہیں، تو اپنے آپ کو اس جگہ پہ لا کے دیکھیں۔ آپ کو نہ تو ان کی بات کوئی بری لگے گی، اور نہ ہی آپ کو ان کی بات پہ غصہ آئے گا۔ کل کی آیت مبارکہ بہت خوبصورت تھی، جہاں پہ ہمیں اس معاشرے میں رہنے کا طریقہ بتایا گیا۔ اور دیکھیں، جب انسان اپنے عزیز و اقارب کا خیال رکھتا ہے تو معاشرے میں خود بخود ہی امن، محبت اور پرسکون فضا کا ماحول بن جاتا ہے۔ انسان جب اپنی ذات کو چھوڑ کے، اپنے اندر کی میں کو چھوڑ کے، اپنے بہن بھائیوں، اپنے ارد گرد کے ماحول کو دیکھنا شروع کرتا ہے، تو خود بخود ہی اس کو لوگ پسند بھی کرتے ہیں اور اس کے لیے دعا گو بھی ہوتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو کہنا نہیں پڑتا کہ ہمارے لیے دعا کریں، کیونکہ جو انسان پریکٹیکلی کسی کے لیے اچھا سوچتا ہے، کسی کو بہتر کرنے کی، کسی کے لیے بہتر کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو ان لوگوں کے دل سے خود بخود ہی اس انسان کے لیے دعا نکلتی ہے کہ یا اللہ، یہ میرے لیے بھلائی کا سوچ رہا ہے، اس کے لیے خیر والا معاملہ فرما۔ اور اللہ رب العزت نے ہمیں اس معاشرے میں رہنے کے بہت سارے حقوق بتائے۔ اگر ہم ان میں سے عمل کرنے لگ جائیں ان احکامات پہ، تو یقین کریں دنیا میں کوئی ایسی جگہ نہیں ہوگی کہ ہمیں کوئی ایسا غریب مل جائے گا جس کو ہم صدقہ بھی دے سکیں، کیونکہ اللہ رب العزت نے اس قدر خوبصورتی سے تقسیم فرمائی ہے کہ ہم اگر مالدار کو دیکھیں تو اللہ رب العزت نے اس کو زکوٰۃ کا ٹیکس لگا دیا۔ اب وہ زکوٰۃ کے پیسے کسی غریب کو ہی ظاہر سی بات دے گا، خود تو نہیں رکھے گا۔ اب وہ غریب کو زکوٰۃ کے پیسے دے رہا ہے، اس کی ضرورتوں کا خیال رکھ رہا ہے، تو وہ بے شک غریب ہے، لیکن وہ اپنی عزت نفس کو مجروح کیے بغیر اپنے گھر کی، اپنے فیملی کی کفالت اچھی طریقے سے وہ کر سکتا ہے۔ ایسے ہی اللہ رب العزت کے قرآن پاک میں بہت سارے ایسے احکامات ہیں جس پہ عمل کرتے ہوئے ہمیں بہت کچھ الحمدللہ سیکھنے کو ملتا ہے۔ اور آج کی آیت مبارکہ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ قتال کے بارے میں، قتال یعنی کہ جہاد کے بارے میں پھر ہم یہ چیپٹر پڑھنے لگے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ جہاد بہت ضروری ہے۔ انسان اگر جہاد نہیں کرتا تو یقین کرے وہ ذلیل و خوار ہوتا ہے، اور بے شک یہودی نصارہ کے ساتھ ہو یا شیطان کے ساتھ ہو، جہاد بہت ہی ضروری ہے۔ اور آج جیسے جس حالات میں ہم گزر رہے ہیں، جیسے حالات ہو رہے ہیں مسلمانوں کے، ایسے حالات میں ایسے لوگوں کی اشد ضرورت ہے جو عمر بن خطاب جیسے لوگ ہوں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان جیسی محبت رکھنے والے ہوں، ان جیسے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے نڈر ہوں، تاکہ مسلمانوں کا غلبہ آئے اور اسلام کا بول بالا ہو۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری آنے والی نسلوں میں سے عمر بن خطاب اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے بہادر اور شجاع پیدا فرما، تاکہ اسلام کا غلبہ جو ہے وہ اسلام کا بول بالا ہو اور اسلام غالب آئے۔ آمین ثم آمین۔ چلے جی آج کی آیت مبارکہ کی طرف چلتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کتبہ فرض کیا گیا، علیکم اوپر تمہارے، قتال وہوا حالانہ کہ وہ کرہن ناپسند ہے، لکم تمہارے لیے، وعسا اور ہو سکتا ہے، ان یہ کہ تکرہو تم ناپسند کرو، شیئن کوئی چیز، وہوا اور وہ خیر بہتر ہو، لکم تمہارے لیے، وعسا اور ہو سکتا ہے، ان یہ کہ تحبو تم پسند کرو، شیئن کوئی چیز، وہوا حالانہ کہ وہ شر بدتر ہو، لکم تمہارے لیے، واللہ اور اللہ تعالی
यअलमू जानता है, व अंतुम और तुम ला नहीं तालमून तुम नहीं जानते। ये थी आज की आयत मुबारक। अब हम रूट वर्ड देखते हैं। अनफक्तुम तुम खर्च करो, ये कल का रूट वर्ड सिर्फ एक ही था, इस वजह से मैंने नहीं पढ़ाया था, आज पढ़ा रही हूँ। अनफक्तुम खर्च करो तुम, नून फा काफ इसका रूट वर्ड है। कितालू किताल, काफ तालाब इसका रूट वर्ड है। कुरकुन नापसंदीदा है, काफ राहा इसका रूट वर्ड है। तकराहू ना तुम नापसंद करो, काफ राहा इसका रूट वर्ड है। तुहिब्बू तुम पसंद करो, हा बाबा इसका रूट वर्ड है। ये थे आज के हमारे रूट वर्ड। और अब हम चलते हैं मुख्तसर सी तफसीर की तरफ। कुतिबा अलैकुमुल किताल व हुवा कुरहुल लकुम व असा अन तकरहू शयअन व हुवा खैरुल लकुम व असा अन तुहिब्बू शयअन व हुवा शर्रुल लकुम वल्लाहु यअलमु व अंतुम ला तालमून। तुम पर किताल फर्ज कर दिया गया, हालांकि वो तुम्हारे लिए नापसंदीदा है, और हो सकता है कि तुम कोई चीज नापसंद करो और वह तुम्हारे लिए बेहतर हो, और हो सकता है कि तुम जो चीज पसंद करो हालांकि वह तुम्हारे लिए बदतर हो, और अल्लाह ताला जानता है और तुम नहीं जानते। कुतिबा अलैकुमुल किताल व हुवा कुरहुल लकुम, तुम पर किताल फर्ज कर दिया गया, हालांकि वो तुम्हारे लिए नापसंदीदा है। इन्फाक और किताल का हुक्म इंसान पर नागुजिर क्यों गुजरता है? यानी कि इन्फाक अल्लाह के रास्ते में खर्च करना और अल्लाह के लिए जिहाद फी सबिलिल्लाह करना इंसान पे नागुजिर गुजरता है। उसकी वजह क्या है? कुतिबा अलैकुमुल किताल, तुम पर किताल फर्ज कर दिया गया। अल्लाह ने किताल को फर्ज करके, पहले मुसलमान कमजोर थे, फिर वो हिजरत करके मदीना आए तो उन्हें किताल का हुक्म दे दिया गया। वहुवा खैरुल लकुम, हालांकि वह तुम्हारे लिए नापसंदीदा है। खौफ और हलाकत की खतरे की वजह से नफ्स जिहाद को नापसंद करते हैं, हालांकि किताल खालिस नेकी है, जिसका सवाब जिसका बड़ा अजर सवाब है, और दुश्मन पर फतह की सूरत में माले गनीमत भी मिलता है। इंसान अपनी जान और माल को पर अल्लाह अपना हक समझता है, और इस्लाम का मुतालबा ये है कि दूसरों पर भी खर्च करो। ये दोनों काम बिल्कुल मुख्तलिफ हैं, इसलिए इंसान पर नागवार गुजरता है। यानी कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया जिहाद फी सबिलिल्लाह जो है वो तो खालिस अल्लाह की रजा के लिए होना चाहिए। और जो लोग जिहाद फी सबिलिल्लाह करते हैं, अल्लाह के लिए कत्ल करते हैं, जिहाद करते हैं, उनका बहुत अजर सवाब है। जैसे कि आगे इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे, अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान पाक में फरमाता है कि जो अल्लाह के रास्ते पे मारे जाए उनको मुर्दा ना कहो, वो शहीद है और वो जिंदा है। शहीद मुर्दा नहीं कहलाता, वो हमेशा जिंदा होता है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक हदीस मुबारका का मफहूम है कि जो जो शहीद होते हैं, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत इनको एक परिंदे की सूरत में जन्नत में भेजते हैं। वो अपनी खुराक वहां से यानी कि खाते हैं, और एक कह ले के दरख्त है वहां पे आके वो वैसे ही जैसे परिंदे बैठ जाते हैं ऐसे ही रोजाना वहां पे आके बैठ जाती है। ये हदीस मुबारका काफी तवील है, लेकिन मैंने मुख्तसर से यहाँ पे बयान की। और अल्लाह के रास्ते पे माल खर्च करने वाले भी कंजूसी करते हैं, क्योंकि उनको ये लगता है कि माल खर्च करने से माल कम हो जाएगा। दोनों सूरतों में यानी कि किताल और इनफाल में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान की ही भलाई रखी है। अब देखें, जो किताल करेगा, जिहाद करेगा, जिहाद पे निकलेगा, शहीद होगा, तब भी उसके लिए फायदा ही फायदा, क्योंकि दुनिया में भी इज्जत, उसकी नस्लों में इज्जत वो चली जाती है। जब किसी को पता चलता है ना कि यहाँ पे मुजाहिदीन रहते हैं और उन्होंने जिहाद के जरिए इनके शहीद हो गए थे, तो सब लोग उनका एहतराम करते हैं कि ये जो है घराना, ये अल्लाह वाला घराना है, ये जिहाद फी सबिलिल्लाह करने वाला घराना है, ये मुजाहिदीन का घराना है। लोग उनकी इज्जत एहतराम करते हैं। इस तरह उनकी नस्लें जो होती हैं वो उस एक बंदे के जिहाद की वजह से इज्जत और बरकत की हसार में आ जाती हैं। और अगर वो जिहाद किताल करते हैं और उस पर उनको फायदा होता है, यानी कि
وہ جیت جاتے ہیں تو اس صورت میں جب دشمن بھاگتا ہے تو بہت ساری چیزیں چھوڑ جاتا ہے. جیسے افغانستان میں روس بھاگا تو اپنے جہاز، اپنے یعنی کہ مال اسباب جتنا بھی تھا وہ وہیں پہ چھوڑ گیا. اور اب کچھ دن ہی پہلے، ابھی اسی ماہ کی بات ہے کہ اسرائیل پہ حملہ کیا تھا فلسطین نے، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ان کو فتح دی، اور ان کی بہت سارے ٹینکر اور بہت ساری گاڑیاں فلسطین کے قبضے میں آ گئی. تو یہ مالے کی نعمت جو ہوتا ہے، یہ بھی جو جہاد فی سبیل اللہ کرتے ہیں، اللہ رب العزت کی طرف سے ان کے لیے انعام ہوتا ہے. دونوں صورتوں میں انسان جو ہے فائدے مند ہے، لیکن انسان کو شیطان بہکاتا ہے کہ اگر تم جہاد قتال کرو گے، جہاد کرو گے تو تم مارے جاؤ گے، اور کیا پتا جنت ملتی بھی ہے کہ نہیں ملتی، کیا پتا تم نے کون سی دیکھی ہے. شیطان کا کام ہی یہ ہے کہ ہمیں اللہ کے کاموں سے روکنا، اللہ کے راستے سے روکنا. وہ دائیں بائیں اور ہر طرف سے آنے کی کوشش کرتا ہے تاکہ وہ کسی طرح اس کو اللہ کے ساتھ جو رابطہ اس کا مضبوط ہو رہا ہے اس کو توڑ دے. اب اپنی ہی مثال لے لیں، اپنی کلاس کی. ہماری اتنی اسٹوڈنٹ ہے اور کلاس میں صرف 8 یا 9 لڑکیاں ہوتی ہیں. تو یہ چیز یہی ہے نا، کبھی کسی کو کام پڑ گیا، کوئی بیمار ہو گئی، کوئی کچھ ہو گیا، کوئی کچھ ہو گیا، اپنے آپ کو پابند نہیں کر پا رہی ابھی تک. الحمدللہ ہم نے تقریباً دوسرے پارے کے 11 رکوع پڑھ لیے، اور اس میں ابھی تک ہمیں اپنی وقت کی پابندی کا احساس نہیں ہوا. ابھی تک ہم اسی دوہرائے پہ کھڑے ہیں، کرے کہ نہ کریں، پڑھے کہ نہ پڑھے. یہ کریں گے تو یہ وقت جو ہے ہمارا مس ہو جائے گا، ہم یہ کام کریں گے تو ایسا نہیں ہوگا. اس طرح یعنی کہ ہمیں ابھی تک اپنے دین کی سمجھ ہی نہیں آئی، اس قرآن کو ہم نے ویلیو دینا سیکھا ہی نہیں. اور اسی طرح شیطان جو ہے وہ جہاں ممکن ہوتا ہے انسان کو لازمی لازمی گمراہ کرتا ہے. آگے ہے جی، قتال فی سبیل اللہ کیوں واجب ہے؟ دنیا میں رہنے کے 2 ہی طریقے ہیں. ایک اللہ کا بتایا ہوا طریقہ جو وحی کے ذریعے انسانوں کے علم میں آیا، اور دوسرا وہ تمام طریقے جو رب نے نہیں بتائے، انسانوں نے خود ساختہ طریقے بنائے ہیں. وہ دونوں علیحدہ علیحدہ طریقے ہیں. ہائے زندگی کو یہ اختیار کرنے والوں کے درمیان اختلاف رائے پیدا ہو جاتا ہے. یہ اختلاف نفرت اور دشمنی میں تبدیل ہو جاتا ہے. پھر انسان انسانوں کے طریقوں کو برداشت نہیں کر سکتا. عام طور پر اللہ والوں کا طرز عمل اللہ تعالیٰ کے مخالفوں کو پسند نہیں آتا. جب کبھی خدا مخالف قوتیں دلیل کے میدان میں ہار جاتی ہیں تو تشدد کے بازار گرم کر دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اللہ والوں کے لیے سچی اور فطرتی طریقہ زندگی پر عمل کرنا ناممکن بنا دیا جاتا ہے. ایسے میں اپنے نظریہ پہ قائم رکھنے اور انسانی حقوق کی حفاظت کے لیے قتال فی سبیل اللہ واجب ہو جاتا ہے. اس لیے مسلمانوں کی بھلائی کے لیے اور پوری انسانیت کی بھلائی کے لیے یہ فرض سچائی کے لیے ہے، بھلائی کے لیے ہے، اصلاح کے لیے ہے. لوگ کہتے ہیں کہ اسلام جو ہے دہشت گردی کا مذہب ہے، اسلام یہ ہے، اسلام وہ ہے، جبکہ اسلام جو ہے امن کا مذہب ہے. اسلام کا مطلب ہی امن ہے، سلامتی والا، امن والا. اور اسلام صرف مسلمانوں کو ہی حقوق نہیں دلاتا، اسلام اہل کتاب اور کفار اور مشرکین سب کے حقوق کی پاسداری کرتا ہے. آپ کہیں بھی نہیں پڑھیں گے قرآن پاک میں جہاد کے چیپٹر میں کہ جو آپ کو تنگ نہیں کر رہے آپ ان کو جا کے مارو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جہاد کے متعلق بے شمار حدیث مبارکہ ہے جس میں وضاحت کے ساتھ فرمایا گیا کہ ایسے لوگوں کو مت مارنا جو تمہیں اذیت نہیں دے رہے. ایسی عورتوں کو، بچوں کو، بوڑھوں کو اور معذور افراد کو مت مارنا. ابھی جیسے حماس نے حملہ کیا اسرائیل پہ،
اور ساتھ ہی علماء کی ایک ٹیم نے خصوصی میسج ان کو بھیجا کہ ناحق انسان پہ ہتھیار نہیں اٹھانا. جیسے کہ یہ سمجھ لیں کہ یہودی عام روٹین میں اپنی آباد میں وہاں پہ رہتے ہیں، مقیم ہیں، تو ایسے میں کوئی یہودی جو ہے، جو ان کے لیے برا نہیں سوچ رہا، یا ان کو اذیت نہیں دے رہا، یا ان کے راستے میں رکاوٹ نہیں پیدا کر رہا، تو ان کو آپ نہ مارے. تو یہ جو دین ہے ہمارا بہت خوبصورت دین ہے. اللہ رب العزت نے اس کو ایسے تیار کیا ہے کہ جو بھی مسلمان تو مسلمان نا، اگر کوئی بھی کافر اس کو تعصب کے اینک اتار کے پڑھتا ہے اور سمجھ کے پڑھنے کی کوشش کرتا ہے کہ اس میں کیا حکمت ہے، اور مسلمان کیوں اس کو ڈیلی پڑھتے ہیں، اور کیوں اس پہ اس احکامات پہ عمل کرتے ہیں، کیوں مسلمان کی خواتین اپنے آپ کو چھپاتی ہیں، تو یقین کریں وہ مسلمان ہوئے بغیر نہیں رہ سکے گا. جیسے کہ جس نے فرعون پہ سرچ کی تھی، اور فرعون پہ سرچ کرتے ہوئے وہاں کا جو سائنسدان تھا اس کے ساتھ جو سرچ کر رہا تھا، اس نے بتایا تھا کہ فرعون کے بارے میں قرآن پاک میں مکمل آیا ہوا پورا چیپٹر ہے نا فرعون کے متعلق. اور اس نے اس سرچ کے دوران ہی قرآن پاک کا مطالعہ کیا، اور وہ اس جگہ پہ گیا جہاں پہ فرعون کو غرق کیا گیا، اور جو قرآن پاک میں لکھا تھا اس کی تحقیق نے بھی وہاں تک بات پہنچائی، اور اس کے جسم کے اوپر نمکیات تھی سمندر کی. اور وہاں پہ اس نے بولا کہ قرآن پاک وہ واحد کتاب ہے جس میں کوئی بھی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے. الحمدللہ اللہ رب العزت نے ہمیں اس قدر خوبصورت شریعت دی، اس قدر خوبصورت کتاب دی. ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم اس کو چھوڑ کے دوسری چیزوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں جو ہمارے لیے نہ نفع مند ہے نہ نقصان مند ہے. آگے اللہ رب العزت فرما رہا ہے وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ. اور ہو سکتا ہے کہ تم کوئی چیز ناپسند کرو اور وہ تمہارے لیے بہتر ہو، اور ہو سکتا ہے تم جو چیز پسند کرو حالانکہ وہ تمہارے لیے بدتر ہے. جہاد کے حکم کی مثال دے کے اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو سمجھایا وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. اور ہو سکتا ہے کہ تم کوئی چیز ناپسند کرو اور وہ تمہارے لیے بہتر ہے. اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو سمجھایا کہ اگرچہ تمہارے لیے دشوار ہو مگر اللہ تعالیٰ کے ہر حکم پہ عمل کرو، کیونکہ ہر کام کے انجام اور نتیجے کو اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے. اور ہو سکتا ہے اس میں تمہارے لیے بہتری ہو، جیسے جہاد کے نتیجے میں عزت، مال اور فتح نصیب ہوتی ہے. وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ. اور ہو سکتا ہے کوئی چیز تم پسند کرو حالانکہ وہ تمہارے لیے بدتر ہو، یعنی کہ گھر بیٹھنا تمہیں پسند ہے، اس کے نتیجے میں دشمن غالب آ سکتا ہے، ذلت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، دنیا میں شکست، کفار کا تسلسل، اور آخرت میں جہنم کا عذاب. تو گھر بیٹھنا کیا آسان ہے؟ گھر بیٹھنا اچھا ہے. اس لیے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ تم جہاد کے لیے نکلو، اللہ کے راستے پہ مارے جاؤ گے، مرنا تو ہے، اللہ کے راستے پہ مارے جاؤ گے تو سیدھا جنت میں، اور دنیا میں بھی عزتیں، اور دنیا میں ہمیشہ نام زندہ رہے گا. جیسے ہمارے یہاں پہ کشمیر کے مجاہدین ہیں، الحمدللہ اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے، جو چلے جاتے ہیں ان کے نام کے ترانے ہمیشہ گونجتے رہتے ہیں. جب بھی وہ دن آتے ہیں ان کو یاد کیا جاتا ہے، ان کے نام کے ترانے فضاؤں میں گونجتے ہیں. اور اس سے بڑی عزت انسان کو کیا چاہیے؟ انسان یہی چاہتا ہے نا کہ جب وہ دنیا سے جائے اسے عزت ہو، بعد میں اس کو اچھے لفظوں میں یاد کیا جائے. اور اس سے زیادہ بہتر عزت کیا ہو سکتی ہے کہ آپ کے جانے کے بعد بھی
آپ کے نام کے ترانے اس فضاؤں میں گونجے اور عزت کے ساتھ نام لیا جائے. یہ نہ کہا جائے کہ چلو دفع کرو، اس نے بہت گناہ کیے تھے، اللہ تعالیٰ اس کا پردہ رکھے، یہ ہے وہ ہے. جہاد فی سبیل اللہ جو لوگ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ان کے لیے بہت بلند مقام رکھا ہوا ہے. یہ انسان کو، مسلمان کو جس دن سمجھ آ گئی، یقین کریں پوری دنیا میں اسلام راج ہوگا انشاءاللہ تعالی. اسلام جیسے اچھا سمجھتا ہے انسان، جسے اچھا سمجھتا ہے وہ چیز اس کے حق میں اچھی نہیں ہوتی، جسے برا سمجھتا ہے وہ اس چیز میں اچھی ہوتی ہے. کیسے؟ جو انسان دنیا کے فائدے چاہتا ہے، ایسے شخص کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے. انسان آزاد زندگی کو پسند کرتا ہے، حالانکہ اس کا فائدہ اس میں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رسی کو خود سے باندھ دے. انسان قربانی والے دین سے خوشی نہیں ہوتی اور اس دین کو چاہتا ہے جہاں معمولی کاموں پر جنت کی خوشخبری ہو. یعنی کہ انسان کیا چاہتا ہے، جیسے ہم نے پچھلی آیت مبارکہ میں پڑھا تھا کہ اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے، کیا تم سمجھتے ہو کہ میں تمہیں ایسے ہی جنت دے دوں گا بغیر آزمائش کے، بغیر کسی تمہاری پکڑ کے تمہیں ایسے مل جائے گی جنت؟ ہرگز نہیں. آزمائشیں تو شرط ہیں. جتنا بڑا عہدہ اتنی بڑی آزمائش. نہیں یقین تو انبیاء کرام کے واقعات آپ پڑھیں. قرآن پاک بڑا بڑا ہے انبیاء کے واقعات میں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے زندگی، اس کا مطالعہ کریں، آپ کو پتہ چلے گا کہ جتنا بڑا عہدہ ہمیں چاہیے، ہمیں اتنی ہی بڑی قربانیاں دینی پڑیں گی، ہمیں اتنا ہی ظرف بڑھانا پڑے گا اپنا، تب کہیں جا کے اللہ رب العزت ہمیں جنت کے دروازے تک پہنچائے گا اور وہ اس کی رحمت ہوگی. اگر ہم کہیں اپنے اعمال کی وجہ سے ہم جنت جا سکتے ہیں تو یہ سوال ہی ممکن نہیں ہے. آگے اللہ رب العزت فرماتا ہے قتال فی سبیل اللہ کی فضیلت بیان کریں. سیدنا ابو ہریرہ اور سیدنا سہل بن سعد اور سیدہ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں ایک صبح اور یا ایک شام کو نکلا ساری دنیا اور دنیا میں جو کچھ بھی ہے اس سے بہتر ہے. صحیح بخاری حدیث نمبر 392. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، ضرور میری خواہش ہے کہ میں اللہ کے راہ میں قتل کر دیا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر قتل کیا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں اور پھر قتل کر دیا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں اور پھر قتل کر دیا جاؤں. بخاری شریف کی یہ روایت ہے. سیدنا عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کسی بندے کے قدم اللہ کی راہ میں گرد آلود ہوئے اسے جہنم کی آگ نہیں چھوئے گی. سبحان اللہ. صرف اللہ کے رستے میں چلتے ہوئے اس کے پاؤں گندے ہو گئے، اس کے پاؤں پہ ڈسٹ پڑ گئی، ابھی جہاد نہیں کیا، نیت سے نکلا ہے کہ اللہ کے رستے پہ جہاد کے لیے نکل رہا ہوں، تو اس کے پاؤں پہ ڈسٹ پڑ گئی تو اس کو جہنم کی آگ نہیں چھوئے گی. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اس حالت میں مر گیا کہ اس نے جہاد کیا اور نہ اس کے دل میں کبھی جہاد کا خیال آیا اور وہ نفاق کی ایک حالت پر مرا. صحیح مسلم حدیث نمبر 4931. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص اللہ کی راہ میں زخمی ہوا اور اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے اس کی راہ میں کون زخمی ہوتا ہے، تو وہ شخص قیامت کے دن اسی حال میں آئے گا کہ اس کے زخموں میں خون بہ رہا ہوگا اور رنگ تو خون کا ہوگا تو خوشبو اس کی مشک جیسی ہوگی. صحیح بخاری حدیث نمبر 313. یعنی کہ جو اللہ کے راستے پہ جہاد کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ایسے ہی جیسے وہ شہید ہوں گے ایسے ہی قیامت کے دن ان کو اپنی اپنی قبروں سے اٹھائے گا اور ان کے جو خون ویسے رچ رہے ہوں گے، ان کا خون نکل رہے ہوں گے اور ان کے خون کی خوشبو جو ہوگی وہ مشک کے برابر ہوگی.
आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है वल्लाहु यअलमु व अंतुम ला तालमून, अल्लाह ताला जानता है और तुम नहीं जानते। इंसान को क्या समझाया है अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस बात के मतलब अल्लाह ताला जानता है और तुम नहीं जानते। इससे इंसान को ये समझाया गया है कि मामलात की असल हकीकत तक तुम्हारा इल्म नहीं पहुंच सकता जब तक, जबकि सब कुछ रब जानने वाला है। ये समझाया गया है कि इल्म वाले पर एतमाद करना चाहिए, लिहाजा मुनासिब यही है कि अल्लाह ताला की कज़ा कदर के साथ चलो, ख्वाह तुम्हारे लिए अच्छा है, अच्छा लगे या तुम्हें बुरा लगे। ये थी आज की हमारी आयत मुबारका, और जिससे हमें भी ये पता चलता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो हमारे लिए इंतखाब करते हैं वो बेहतरीन होता है। यहाँ पे तो जिहाद की बात है ना, आम रूटीन में भी कभी कभार ऐसा होता है कि कुछ लोग हमसे बिछड़ जाते हैं और हमें बड़ी तकलीफ होती है। खास तौर पे आज की न्यू जनरेशन के साथ ये बहुत ज्यादा मसला है, और मैं अक्सर स्टेटस भी देखती हूँ बच्चियों के, और मुझे हैरानगी भी होती है, दुआ भी निकलती है उनके लिए। किसी गैर महरम की मोहब्बत में इस कदर पागलपन पे उतर आना कि अपनी जानें तक गवा देना। अगर वो महरम नहीं बन सकता तो इसमें भी आपके रब की कोई हिकमत है। क्या पता वो जो इंसान आपके साथ मीठी मीठी बातें कर रहा है हकीकत में वो वैसा ना हो, और क्या पता अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपके लिए इससे भी कई गुना ज्यादा अच्छा, बेहतरीन, नेक, साले इंसान आपके लिए चुना हो। और ऐसे ही कुछ लोग होते हैं जो ये कहते हैं, अक्सर मैं देखती हूँ ये कहते होते हैं हमारे साथ पता नहीं क्या मामला है, वो एक ही शख्स था हमसे बिछड़ गया, वो एक शख्स के जाने से जिंदगी खत्म हो गई, वो एक शख्स ऐसे हो गया, वो एक शख्स वैसे हो गया। देखिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमारे लिए जो चुना है वो बेहतरीन है। फर्ज करें आप किसी ऐसी इंसान को पसंद करती हैं, बहुत ज्यादा पसंद करती हैं, वो भी आपको बहुत ज्यादा लाइक करता है, इसके बावजूद आपकी शादी उसके साथ नहीं होती, आपकी शादी किसी और के साथ हो जाती है। तो ऐसे में क्या है कि वो इंसान या तो आपके लिए बेहतर नहीं है, या वो इस इंसान की जिंदगी में कुछ ऐसे मसाइल हैं जिससे आपको तकलीफ होगी मजीद। इस वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपके लिए उस इंसान का इंतखाब नहीं किया, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिसका इंतखाब किया उसकी कदर करें। आप जितनी अपने हस्बैंड की, अपने शोहर की इज्जत करेंगी, अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके लिए उतनी ही जन्नत आसान बना देगा। औरतों के लिए जन्नत हासिल करना अगर मुश्किल है तो दूसरी तरफ बहुत आसान भी है। अपने शोहर की फरमाबरदारी करके, अपने वालिदैन की फरमाबरदारी करके, अपने रब की फरमाबरदारी करके, ये तीन काम जो भी औरत कर लेती है, यकीन करें अल्लाह रब्बुल इज्जत उस पर जन्नत वाजिब फरमा देगा इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अपनी तकसीम पे राजी रखने वाला बना दे, क्योंकि ये तकसीम ही तो है। किसी को अच्छा मिल गया, किसी को बुरा मिला, किसी को ज्यादा मिल गया, किसी को कम मिल गया, किसी को हुस्न मिल गया, किसी को बदसूरती मिल गई। क्या पता जिसको हम बदसूरत कह रहे हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत के हाँ वो कितना खूबसूरत इंसान हो, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसे कितने प्यार से बनाया हो। तो ऐसे में अल्लाह की तकसीम में राजी रहना सीखें, और कभी भी दिल में कुछ ऐसा ख्याल आए तो फौरन कहें अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। अल्लाह हम हर हाल में तेरा शुक्र अदा करते हैं, तूने जहां रखा, जिस हाल में रखा, हम राजी हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें उसकी तकसीम में राजी रखने वाला बना दे। अल्लाह ताला हमें कुरान को समझने की तौफीक अता फरमाए, और हमारे लिए इस कुरान को जरिया निजात बना दे, और हमें अपने वालिदैन के लिए सदका जारिया बना दे। जिनके वालिदैन हयात हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत उनका साया हमेशा उन पे सलामत रखे, और जिनके वालिदैन इस दुनिया फानी से चले गए हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत उनकी कब्रों पर करोड़ों रहमतें नाज़िल फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत मेरे वालिदैन, मेरे बहन भाइयों की कब्रों पर भी करोड़ों